अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लीना शिकरी। कौमी असम्बली में कायदे हस्ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब के लिए खतरे की घंटी उस वक्त बजी जब कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर ने तफसीली फैसला जारी करते हुए उमर अयूब साहब की निशिस्त पर हुक्म इम्तना खत्म कर दिया। अदालत की जानिब से केस के मेरिट पर तो कोई फाइंडिंग नहीं दी गई, अलबत्ता इलेक्शन कमीशन को केस वापस भेजते हुए हुक्म दिया गया कि वो फरीकैन को सुनकर दरख्वास्त पर कानून के मुताबिक फैसला करे। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक इंतखाबात के बाद अगर कोई उम्मीदवार के इंतखाब में कोई धांधली हुई है तो उस उम्मीदवार के पास इलेक्शन कमीशन से अपील करने के लिए 60 दिन की डेडलाइन होती है। 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के बाद दरख्वास्त दायर करने की आखिरी तारीख 17 अप्रैल 2024 बनती थी, मगर हल्के में ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब के हरीफ मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बाबर नवाज खान ने 60 दिन की डेडलाइन के 24 दिन गुजरने के बाद 11 मई 2024 को दरख्वास्त दायर की, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने 10 जुलाई से कार्रवाई का आगाज किया, जबकि बाबर नवाज साहब का कहना है कि उन्होंने 13 फरवरी को ही इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया था। हालांकि 9 फरवरी को बाबर साहब ने न सिर्फ अपने वेरीफाइड अकाउंट से सोशल मीडिया या फेसबुक पर पोस्ट करके बल्कि टीवी प्रोग्राम में भी अपनी शिकस्त तस्लीम की थी। ऑपोजिशन लीडर कौमी असेंबली उमर अयूब खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा पहुंचे और मौक़िफ़ अपनाया कि चूंकि दरख्वास्त 60 दिनों में दायर नहीं की गई तो इलेक्शन कमीशन को किसी भी किस्म की कार्रवाई से रोका जाए। 30 जुलाई को अदालत की जानिब से हुक्म इम्तना जारी करते हुए ऑपोजिशन लीडर की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई थी। हुक्म इम्तना खत्म होने के बाद इस केस में जैसे नई जान पैदा हो गई हो। 9 मई के केसेस को आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 4 माह में मुकम्मल करने का फैसला भी सामने आ चुका है। तासुर ये कायम हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिर्द मजीद घेरा तंग करने और किसी किस्म की स्पेस ना देने का फैसला कर लिया गया है। लेकिन जहां एक जानिब हुकूमत ऑपोजिशन की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ महाज खोले हुए है, वहीं हुकूमत की अपनी सबसे बड़ी इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रेत की तरह हुकूमत की मुट्ठी से सरक रही है। दरियाई सिंध पर 6 नए कनाल्स बनाने के मामले पर पीपल्स पार्टी को अवामी सतह पर सख्त मज़ाहिमत का सामना है। खुसूसन सूबे सिंध में एहतजाज रैलियों और जलसे जुलूसों से निकलकर धरनों और शाराए बंद करने तक जा पहुंचा है। आज भी सिंध के मुताबिक शहरों में एहतजाज किए गए, जिनमें सिंध की कौम परस्त जमातों समेत वुकला, JUIFA और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शिरकत की। 8 जुलाई को मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने कनाल मंसूबा पास तो कर दिया था, लेकिन शायद दोनों जमातों को इतने बड़े अवामी रद्द अमल का अंदाजा ना था। मुस्लिम लीग नून तो इस सारे मामले से बासानी निकल सकती है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ये मुमकिन नहीं नजर आता। सिंध पीपल्स पार्टी का सियासी गढ़ है और हैदराबाद जलसे में खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कहना कि वफाक कनाल्स मंसूबे को वापस ले, वरना पीपल्स पार्टी हुकूमत के साथ नहीं चलेगी। हम मांग क्या रहे हैं? आपका वजारते पे हम लात मारते हैं। पानी की मुनसिफाना तकसीम ये एक ऐसा मसला है जो वफाक को खतरा में डाल सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि फौरी तौर पे वफाकी हुकूमत अपना मुतनाज़ा नया कनाल्स का मंसूबा को रोके, हमारा एतराजात को माने, वरना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके साथ नहीं चल सकेगी। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब ने नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एतमाद में लेने की हिदायत के बाद वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन साहब से 2 मरतबा राब्ता किया। दोनों जमातों की कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास उससे पहले और मुल्की हालात के पेश नज़र साथ चलने पर इत्तेफाक होना क्या बता रहा है? अब बिलावल साहब की उस दुआदार तकरीर का क्या करना है? क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब तो कह रहे हैं कि नहरों के मसले पर पीपल्स पार्टी की बयानबाजी से हुकूमत को ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, कौम परस्तों के दबाव की वजह से मंसूबे की मुखालफत पीपल्स पार्टी सियासी हिकमत अमली है। सरबरा JUIFA मौलाना फजल रहमान साहब का इस मामले पर कहना है कि हम माइंस एंड मिनरल्स कानून और कनाल वाले मामले को मुस्तरद करते हैं। उलमाए इस्लाम ने ये कानून यकसर मुस्तरद कर दिया है और किसी तरीके से भी ये जो मिनरल वाला है उसको भी मुस्तरद किया है और नहरों के हवाले से भी हमने कहा है कि एक मुत्तफ़क़ राय होना चाहिए। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन नेशनल असेंबली उमर अयूब खान साहब इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। उमर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। बहुत शुक्रिया उमर साहब। गुफ्तगू हमने बहुत सारे टॉपिक्स पे करनी है, लेकिन आगाज़ करते हैं आपकी सीट। जिस तरह मैंने कहा कि एक स्टे वो विकेट हुआ आफ्टर फ्यू मंथ्स और 9 मई के केसेस की तलवार जो है वो भी लटक रही है। 4 माह में ये ट्रायल जो है वो मुकम्मल होना सुप्रीम कोर्ट कह रही है। लग रहा है आपको कि आपकी सीट खतरे में है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीना साहिबा, बहुत शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम पर बुलाया। सबसे पहली चीज़ ये है कि हम लोग ज़रा समझें आपकी तवज्जो से, नाजरीन को भी। पहली बार मैंने स्टे कोई नहीं लिया था मैंने अप्लाई किया था 18/6 को 2024 को
اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ الیکشن کمیشن اپنے طاقت سے اپنے قانون سے تجاوز کر رہا ہے. اور وہ کیسے؟ الیکشن ہوتا ہے 8 فروری کو 2024. 9 فروری کو میرا مد مقابل جو ہے وہ مجھے ٹویٹ کرتا ہے, بلکہ ٹویٹ اور فیس بک پہ کرتا ہے, اور وہ موجود ہے. بعد میں اس نے وہ ہم چلا بھی رہے ہیں ناظرین کو, وہ 3-4 مہینوں کے بعد اس نے ڈیلیٹ کر دیا تھا. جب وہ تو سارے یہ کٹ پتلیاں ہیں جو پپٹ ماسٹرز جو ہیں, انہوں نے پھر ان کو ڈوز دی ہوگی کہ یہ کیا کر رہے ہو, تو انہوں نے پھر ڈیلیٹ کی. پھر جی ہوتا کیا ہے کہ 17 فروری 2024 کو الیکشن کمیشن آف پاکستان, یہ بڑی ضروری ڈیٹ ہے, یہ ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ کی نوٹیفیکیشن گزٹ آف پاکستان میں شائع کرتا ہے. قانون یہ کہتا ہے, اور یہ میرے پاس قانون کی کتاب بھی ہے, کہ سیکشن 9.39 سب سیکشن 3 الیکشن لاز کے تحت باقاعدہ اس پہ لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن کے پاس وہ طاقت ہے کہ وہ کوئی پٹیشن سنے, پر صرف 60 دن کے اندر 60 دن تک کوئی پٹیشن اس کے پاس آئے گی. کب سے؟ جب سے آپ کا جو نوٹیفیکیشن ہے ریٹرن کینڈیڈیٹس کا, اس کا, ٹھیک ہے, وہ ڈیٹ آپ کی پھر تقریباً 17/4/2024 کو ختم ہو جاتی ہے. 2 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ٹرائیبیونلز بنتے ہیں, اور ہمارے پی ٹی آئی کے ساتھی جنہوں نے الیکشن کو کنٹیسٹ کیا, ان ساروں کو انہوں نے ٹرائیبیونلز بھی بیچا. یہاں پہ میرے مد مقابل جو ہیں یہ 11/5/2024 کو یہ الیکشن کمیشن کے پاس گئے. اچھا, لیکن میں عمر صاحب یہاں پہ میں ذرا آپ سے بلکہ اس پہ رسپونڈ آپ کیا کریں گے, کیونکہ آپ کے جو مد مقابل بابر نواز خان صاحب آپ کے اوپوننٹ جو تھے, ان کی جانب سے جو پٹیشن گئی ہے وہ 13 فروری کی, وہ بھی ہمیں موصول ہوئی ہے, اور میں چاہوں گی کہ آپ رسپونڈ کریں کہ 13 فروری کو آپ کہہ رہے ہیں 17 فروری سے جب ریٹرن کینڈیڈیٹ کا جو نوٹیفیکیشن ہوتا ہے تب سے لے کے 17 اپریل تک 60 ڈیز کے اندر. سو یہ 13 فروری پٹیشن تو گئی ہے, کیونکہ میں نے رسپونڈ, جب الیکشن کمیشن کے پاس ان کی پٹیشن گئی تھی تو انہوں نے ہمیں بھیجا کہ جی آپ رسپونڈ کریں, تو ہم نے ای سی پی نے آپ کو بھیجا. جی آبویسلی انہوں نے بھیجا تھا, کیونکہ ہم نے رسپونڈ کرنا تھا اس پہ ہم لوگ, اور وہ ہمارے پاس ظاہری بات ہے لیگل ڈاکیومنٹس ہیں, وہ ساری کی ساری ہیں. ہم نے جب رسپونڈ کیا, یہ انہوں نے 11/5/2024 کو انہوں نے پٹیشن دائر کی ای سی پی میں, اور اس کے بعد 18/6 کو بلکہ اس کے بعد پھر ہم نے رسپونڈ کیا, اور 18/6 جو ہے وہ کٹ آف ڈیٹ ہے جہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ پاورز ابھی نہیں رہی ہیں, یہ ابھی ٹریبیونلز کے پاس ہے. ابھی ہائی کورٹ نے کہا ہے, نئے جو چیف جسٹس آئے انہوں نے کہا جی واپس الیکشن کمیشن کے پاس جائے, جو ان کے پاس ٹیکنیکلی وہ یہ اس کو فنکٹس آفیشو کہتے ہیں, یعنی کہ پاس وہ دفتر جس میں فائل یا کوئی چیز ابھی نہیں رہتی, ختم, دیٹس اٹ. ٹھیک ہے, ابھی یہ ٹرائیبیونلز میں جائے گا. رائٹ, بٹ آپ کے جو اپوننٹ ہیں ان کی جانب سے, اور جو بتایا جا رہا ہے کہ جو ایک ڈاکیومنٹ ہے, ایک جو پیپر ہے جو آپ کے آتھرائزڈ ریپرزینٹیٹو ساجد محمود صاحب کی جانب سے یہ انیشیٹ, یہ ہے فیک, یہ فیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں یہ اس طرح کی کوئی چیز گئی نہیں وہاں پہ. سو آپ لوگ نے یہ لیٹر آپ لوگ کی طرف سے نہیں بھیجا گیا کہ جس میں بیلٹ پیپرز کے فیک ہونے کا بتایا جا رہا ہے؟ یہ ڈی آر او اور ان کے پاس یہ سارے یہ سگنیچر سٹیمپ سے مطلب یہ سارے کے سارے فیک ہیں, یہ سارے فیک ہیں, یہ فیک ہیں. سو یہ, اور جبکہ جواز یہ بنایا جا رہا ہے, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بھی بیسز یہی بنائی گئے ہیں کہ دونوں پارٹیز جو فریق ہیں دونوں, وہ ہارنے والا بھی اور جیتنے والا بھی, وہ تمام جو ہے دھاندلی کی بات کر رہے ہیں. الیکشن کمیشن کے پاس یہ پاور ابھی ہے ہی نہیں, یہ پاور صرف ٹرائیبیونلز کے پاس ہے. پوائنٹ 1. پوائنٹ نمبر 2, یہ ڈاکیومنٹ فیک ہے. پوائنٹ نمبر 3, جب مطلب آپ نے اس کو جواز بنایا ہے آپ نے, اگر آپ کے نظر سے یہ پہلے گزرا ہے؟ جب جہاں پہ ابھی کورٹ میں جائیں گے تو بنائیں گے انشاءاللہ. میرے 16 سال بیٹے کو اریسٹ کرنے کی کوشش کی, آپ نے منشن کیا آپ کے کزنز, میرے دونوں کزنز میرے ساتھ جو ایم پی ایس تھے, ان کی بھی جو لیڈز تھیں وہ 45,000 اور 38,000 تھیں, اور ان کو اریسٹ کرنے کی کوشش کی. میرے ایک دوسرے چچا زاد بھائی ہیں, مجھ سے بڑے ہیں, یوسف ایوب خان صاحب, ان کو اریسٹ کر کے جیل میں رکھا. میرے بھتیجے کو 18 سال کے بھتیجے کو, اکبر ایوب خان کے بیٹے کو, اس کو اریسٹ کرنے کی کوشش کی. میرے کوارڈینیٹرز کو اریسٹ کیا, ہمارے تحصیل پریزیڈنٹ راجہ احتشام صاحب ان کو اریسٹ کیا, ہمارے جنرل سیکرٹری علی یار خان کو پی ٹی آئی کو اریسٹ کیا, ہمارے باقی ساتھی جو ہیں تحصیلوں کے صدور ان کو اریسٹ کیا. ہمارا جہاں پہ بھی جلسہ جلوس ہوتا تھا کہ وہاں پہ رپٹ ڈال کے بند کر دیتی تھی. ان حالات میں ہم نے الیکشن کیا,
اور ہماری خواتین جاتی تھیں الیکشن کے لیے اور ان حالات میں ہم نے الیکشن کیا. نمبر 1. نمبر 2, میرا سیاسی مخالف کہتا تھا جی وہ اس کی ویڈیوز موجود ہیں. سیاسی مخالف نے تو سوشل میڈیا پوسٹ سے بھی ڈینائی کر دیا. انہوں نے کہا کہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم نے غلطی سے یہ چلا دیا تھا. وہاں تک تو پہاڑی علاقوں میں ہم تک انٹرنیٹ کی بھی رسائی بہت مشکل ہوتی ہے, ہمیں ریزلٹس بھی نہیں آ رہے تھے. اس کو بالکل آ گئے تھے ریزلٹس, اس نے خود چلایا تھا. پھر اس نے ایک ٹی وی پروگرام میں, آپ وہ چیک کریں, میرا خیال ہے K2 کا تھا یا کوئی پروگرام تھا, اس نے وہاں پہ بھی اعتراف کیا کہ جی میں نے یہ کیا تھا. اس سے وہ جو اینکر ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ جی آپ نے 2018 میں بھی آپ ہارے تھے اور ابھی بھی. انہوں نے کہا جی میں نے تو یہ بات کی ہے. اور بڑے بظاہر انہوں نے بڑے گریسفلی اپنی شکست جو ہے وہ تسلیم کی تھی اور مبارکباد آپ کو دی تھی. جی بالکل. سو آپ کو کیا لگ رہا ہے عمر صاحب, وہ جو ابھی حال ہی میں قاضی محمد انور صاحب نے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی سے متعلق وہ احتساب کمیٹی کے رکن قاضی صاحب, اور قاضی صاحب نے جو رپورٹ جاری کی ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ چند عناصر, اور باقاعدہ طور پہ انہوں نے ادارے کے حوالے سے ہی کہا کہ وہ ان کے خلاف کیمپین کے پیچھے ہے. سو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ آپ کے خلاف جو اب یہ سب کچھ اب دوبارہ سے اٹھ رہا ہے اور آپ کی سیٹ جو ہے اس پہ بہت بڑا سوال آپ کے اٹھائے جا رہے ہیں, وہ یہ عناصر ہے؟ علینا صاحبہ, جہاں تک دھاندلی کی بات ہے میرے خلاف میں تو کر ہی نہیں سکتا تھا. میں نے آپ کو بتا دیا ہم لوگ کیسے کر سکتے تھے. یہ تو عوام کی مہربانی ہے, رب نے مہربانی کی. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا میسج تھا جو کہ کلین سویپ تھا. اور لیڈ کتنی تھی؟ لیڈ ہو نا 5,000 2,000 4,000. میری لیڈ 82,000. میرے جو ایک ایم پی اے صاحب ہیں ان کی 45,000, دونوں دوسری کی جی 38,000. ان کے بھی سیاسی مخالفین نے ایک ہی دن یہ پٹیشن دائر کی ہے جو کورٹ میں کلب ہوئی ہے. تو ہم تینوں نے, ہماری لیڈز بھی برابر, سارا کچھ برابر. تو وہ کہتے ہیں نا انگریزی میں واٹ گیوز, یہ کوئی عقل مانتی ہے کوئی؟ لیکن جب آپ اکیوز کرتے ہیں کہ پوری اسٹیٹ مشینری اس وقت سے نامینیشن پیپرز بھی جہاں پر آپ نے منشن کیا سبمٹ نہیں کرائے, میرے تو پھاڑے گئے. جس مشکل سے ہم نے ڈیکوائز کر کے ہم نے جا کے بھیجے اپنے نامینیشن پیپرز, وہ آپ کو. اچھا, پھر الیکشن سے ایک دن پہلے مجھے لیپ ٹاپ نشان الاٹ ہوا. میں ہائی کورٹ میں گیا, مطلب میں نے جب آپ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں, آپ کوئی بھی نامینیشن, آپ اپنا کوئی بھی الیکٹورل سمبل اپنی مرضی کا لیتے ہیں. ہم نے سوچا کہ جی ہم لوگ کرکٹ اور اپنا یہ وکٹس لیں گے. وکٹس شام کو میرے دونوں صوبائی ممبران کو میں نے بھی الاٹ کیا. صبح کے وقت جو ریٹرننگ آفیسر ہیں صوبے کے, انہوں نے فون کیا, انہوں نے کہا جی ہم پہ اتنا زیادہ پریشر ہے, ہم لوگ آپ سے واپس لے رہے ہیں, خدا کا واسطہ لے لیں. وکٹیں بھی لے لی, بھلا پہلے لے لیا تھا, بھلا پہلے لے لیا. اچھا, پھر مجھے راتوں رات مجھے الاٹ کر دیا جی کمپیوٹر, لیپ ٹاپ. ابھی گاؤں میں بڑا مشکل ہوتا ہے لیپ ٹاپ, وہ بھی. اچھا, پھر ایک دن پہلے کوئی میسج دینا چاہ رہے ہوں گے نا کہ آپ لوگ. پھر مزے کی بات یہ ہے کہ ہمارے مطلب پورے شہر میں بینرز لگ گئے اور عجیب و غریب قسم کے ہمارے الیکٹورل سمبلز لگ گئے. میرا لیپ ٹاپ تھا, وہاں پہ لگ گیا ٹھپر, وہاں پہ لگ گیا کدو. میرے جو ایم پی ایز ہیں ان کا ایک فاختہ تھا, اس کی جگہ کچھ اور لگ گیا. میرے دوسرے ایم پی اے صاحب ہیں ارشد ایوب صاحب, ان کا تھا گھڑیال, ان کی جگہ بینرز پہ کچھ اور لگ گیا. آپ لوگ جس طرح سے کہتے ہیں کہ وہ آنکھ کا دریا عبور کیا تھا, سو ابھی بھی یو ریڈی ٹو فائٹ اٹ آؤٹ؟ ہم سیاسی لوگ ہیں علینا صاحبہ, ہم لوگ انشاءاللہ جہاں تک جائیں گے, ہم لوگ تو جائیں گے, ہم لوگ فیلڈ کے لوگ ہیں, یہ چیزیں ہمیں کوئی بہتر نہیں کرتی. جو 9 مئی کے کیسز کو جو 4 ماہ میں جس طرح سے اگر کنکلوڈ کیا اور سزائیں ہوئیں, اور اس کے تناظر میں اگر ممکنہ طور پہ نااہلی اگر سامنا کرنا پڑے تو کریں گے فیس؟ علینا صاحبہ, یہ رسک میرے ہاتھ میں پڑا ہوا ہے انشاءاللہ تعالیٰ, بشرطے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی دی, ہمت دی. مقابلہ کرنا ہمارا کام ہے, رزلٹ اللہ کے ہاتھ میں. مقابلہ کریں گے اور ایسا کریں گے آخری دم تک انشاءاللہ مقابلہ جاری رہے گا. عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے, وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ویژن ہے, ان کی سٹیٹمنٹ ہے, ہم لوگ کھڑے رہیں گے, مقابلہ کرتے رہیں گے. سر, مقابلہ آپ لوگ کر رہے ہیں, لیکن جیلیں اگر اسی طرح سے بڑھتے رہے, ابھی تو آپ کو آپ کے لیڈر کو باہر نکالنا تھا, لوگوں کو موبلائز کرنا تھا. لوگ تو پریشان ہیں اس بات پہ کہ احتجاج کیوں نہیں ہو پا رہا ہے. ہم لوگ دیکھیں, احتجاج ہمارا ہر جگہ پہ جاری ہے. ہماری بہن کو, عالیہ حمزہ صاحبہ کو پرسوں پنڈی میں یوتھ کنونشن سے اٹھایا گیا. وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہمشیرگان کو, مجھے ہمارے صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو ہمیں پنڈی اڈیالہ جیل کے سامنے سے اٹھا لیا اور کہا چلو جی پریزن وین میں. میرے پاس کورٹ آرڈر تھے
گرفتاریاں تو کریں گے نا, گرفتاریاں تو کر رہے ہیں, تو احتجاج کے لیے نکلیں گے کیونکہ ایک ٹھوس احتجاج آپ لوگ نے کرنا تھا. مولانا صاحب بھی آپ لوگ کے ساتھ شامل نہیں ہو رہے, ان کی مرضی ہے. ہم لوگ دیکھیں تو بغیر مولانا صاحب کے احتجاج کر سکیں گے؟ ہم لوگ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہیں. بس سر آپ لوگ جو بھی ہے آواز اٹھا رہے تھے, لیکن وہ اس طرح سے مؤثر ایک آواز نہیں اٹھ سکی. آپ لوگ کو اتحادیوں کی ضرورت تھی, ہمارے علینا صاحبہ باقی بھی اتحادی ہیں. ہم لوگ انشاءاللہ آپ دیکھیں عطاءاللہ خان سردار عطاءاللہ جان مینگل صاحب ہیں, وہاں پہ انہوں نے الحمدللہ بلوچستان میں ایک سٹینڈ لیا ہوا ہے. اختر مینگل صاحب سردار اختر مینگل صاحب ہیں, ان کے ساتھ ساجد ترین صاحب ہیں, ان کے باقی ہمارے ساتھی ہیں. پھر مارنگ بلوچ صاحبہ جو ہیں ان کو اریسٹ کیا گیا ہے. یہ ایک ایک کر کے سندھ میں ابھی اس وقت میں آپ کے پروگرامز پہ ایک سال سے کیا نہیں کہہ رہا کہ سندھ کا پانی بیچ دیا گیا ہے. بلاول صاحب تو کہہ رہے ہیں ہم لات مارتے ہیں, ان کی وزارتوں کو حکومت چھوڑنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں. وہ میں نے یہیں پہ آپ کے پروگرام میں کہا تھا, میں نے کہا جی رات کو چف منتر ہوگا اور ان کے اوپر ڈوز ان کو پڑے گی اور یہ شیر و شکر ہو جائیں گے. اور وہی بات ہوئی. آج اخبار میں کیا نہیں آیا ہوا کہ جی ہم لوگ کل ان کی ہوئی تھی مشاورت آپس میں کوارڈینیشن کمیٹیز. تو پھر مطلب یہ تو واضح ہے. بلاول صاحب کس کو پیغام دے رہے تھے؟ کس کو؟ جو بلاول صاحب نے حیدرآباد جلسے میں بڑی تقریر, دھواں تقریر کی تھی, وہ کس کو پیغام تھا جب وہ کہتے ہیں کہ حکومت چھوڑ دیں گے؟ اپنی مطلب جو ان کی نون کوتاہیاں لیگ ہیں کو براہ راست ٹارگٹ کرے تھے یا ان کا ہدف کوئی اور تھا؟ پتہ نہیں, باقیوں کو تو کچھ کہہ نہیں سکتے. نون لیگ کو میرا خیال سنا رہے تھے, نون لیگ کو ہی براہ راست. لیکن جس طرح سے آپ کے پارٹی کے ایک سابق رہنما شیر افضل مروت صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ 60 دن کا ایک وقت تھا, 45 دن تک اگر مزید خاموش رہا جائے, کوئی شعلہ بیانی آپ لوگ کے سائٹ سے نہ ہو, کوئی گن گرج جو بڑی ایک دھمکی آمیز جو ایک رویے میں جو گفتگو کی جاتی ہے, جہاں پر اداروں کو لتاڑا جاتا ہے, ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, اگر وہ سلسلہ بند ہو جائے تو 45 دن میں عمران خان صاحب باہر آ سکتے ہیں. کون سے ادارے قوم نے کس کو لتاڑا ہے؟ ہم تو پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کے بارے میں بات کریں. نمبر 1 وہ ڈیالہ جیل آپریٹ کرنے کے حوالے سے. نمبر 2 ہم کہتے ہیں جی آئین اور قانون کی بالادستی ہو. آئین اور قانون اور سیکشن 7 آپ آرٹیکل 7 پڑھیں آئین کا, واضح طور پہ ریاست کی ڈیفینیشن آپ دیکھ لیں, چیک کر لیں. سر آپ بار بار یہ ویسے ڈیفینیشنز پڑھا رہے ہیں تواتر کے ساتھ, تو یہی بات تو بری نہیں لگ رہی؟ میں تو کہتا ہوں وہاں پہ ذرا کریں نا. آپ کا آرٹیکل 7 میں ریاست ہے کیا؟ ہمیں کہتے ہیں جی ریاست کے خلاف نعرے لگائے. بھائی جان ذرا پڑھ لو نا, ریاست ہے کیا بلا, کیا چیز ہوتی ہے؟ آپ کی مجلس شورا جس میں سینٹ, قومی اسمبلی, وفاقی حکومت, صوبائی حکومتیں, صوبائی اسمبلیاں, وہ ادارے جو ٹیکس نافذ کر سکتی ہیں. باقی جتنے اور وہ آپ کے اوزار ہیں ریاست کے, جس میں آپ کی پولیس, رینجرز, انٹیلیجنس ایجنسیز, مسلح فوج, آپ کا کسٹم وغیرہ وغیرہ, وہ نیچے. اچھا, جب آپ کے اوزار ریاست کا لبادہ اٹھا لیں کہ جی ہم ریاست ہیں, پھر then there is something rotten in the state of Denmark. آپ کا شیکسپیئر کا پلے ہے ہیملیٹ, اس پہ وہ لائن آتی ہے. سر what do you expect from the courts now? آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں, ایک تو آپ لوگ کی انٹرنل ایک پارٹی کی جو رفٹس ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں سیٹل ہو رہی ہیں, ضرور اس حوالے سے بتا دیں. ابھی بھی آج لسٹ جاری ہوئی ہے, کل وکلا مل رہے ہیں, لیکن کچھ اطلاعات یہ ہیں کہ وہ لوگ بھی ضرور ملیں گے جن کے نام لسٹ پر نہیں ہوتے. اس کا میں لینا صاحبہ نہیں کہہ سکتا کون ملے گا کون نہیں ملے گا, وہاں پہ جا کے حالات اور واقعات دیکھنے پڑتے ہیں. لیکن پھر پارٹی کے ایک حوالے سے پھر ایک تاثر جاتا ہے کہ سنک نہیں ہے پھر معاملات. نہیں, سنک ہے, پر یہ میں آپ کو بتا دوں, آپ کو خود بھی معلوم ہے, میں اسی پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ پی ٹی آئی میں سب کے سب وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ویژن اور ان کے احکامات پہ ہم لوگ پیچھے کھڑے ہوتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 اہم پوائنٹ جو آپ نے کیا کہ جی پارٹی کے اندر ہم لوگ ڈیموکریٹک پارٹی ہیں. ہمارے اندر میں کسی کے ساتھ میرا ویو پوائنٹ نہیں ملتا ہوگا, کسی کا میرے ساتھ نہیں ہوگا. ہم لوگ آپس میں, ہم لوگ کوئی ہاتھ پکڑ کے باندھ کے ہم لوگ کسی کے سامنے مغلانہ دور پہ وہ جس طرح دربار میں ہوتا ہے, ہم لوگ وہ نہیں ہے. ہم لوگ دل کی بات کرتے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کے سامنے کرتے ہیں اور کھل کے کرتے ہیں. رائٹ. اور کورٹ سے آخر میں امید عدالتوں سے, کورٹ کو جس عدالت نے آپ کا اسٹے جو ہے وہ ویکیٹ کیا ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو امپاور کر دیا ایک بار پھر, وہ تو لیگل پوائنٹس ابھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. سو آپ اس کو پوری طرح سے اس کا مقابلہ, ہم لوگ فیلڈ کے لوگ ہیں. نمبر 1. نمبر 2 اہم بات یہ ہے کہ عدالتوں کو ابھی ڈیسائیڈ کرنا ہوگا, یا تو وہ اپنے آرڈرز دینا بند کریں, یا پھر یا آرڈرز دیتے ہیں تو پھر اس کی پیروی کریں اور اس کو امپلیمنٹ کرائیں, ورنہ کاغذ کالے کرنے والی بات ہوتی ہے وہ نہ کریں. سر 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کتنے ہی پاورز ان کے پاس اب رہ گئے ہیں. تھینک یو سو مچ عمر صاحب فار جوائننگ اس, بہت شکریہ. پروگرام میں ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا. اور ناظرین اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں بابر نواز خان صاحب. آپ مد مقابل تھے عمر ایوب خان صاحب کے. NA 18 ہری پور کی اس سیٹ میں ایک کانٹے کا مقابلہ ہوا اور بابر نواز خان صاحب اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں. بابر صاحب السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। बाबर साहब बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। बाबर साहब सबसे पहले तो ये ज़रूर बताइएगा, चूंकि इस हवाले से 3 रोज़ कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो स्टे उमर अयूब खान साहब ने ले रखा था उसको विकेट किया, और उसके बाद मामला एक बार फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इसका फैसला करने के लिए हुक्म जारी हो गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। ये ज़रूर सबसे पहले बताइएगा कि जब ये इलेक्शंस हुए थे तो उसके फौरी बाद जो सोशल मीडिया पे और फेसबुक पे आपके वेरीफाइड अकाउंट से जो पोस्ट आया जिसमें आपने बाकायदा तौर पे अपने हरीफ को भी मुबारकबाद दी, आपने रिजल्ट्स को भी तस्लीम किया, आपने लोगों को भी कहा कि हम मजीद मेहनत करेंगे, और बज़ाहिर एक ग्रेसफुली आपने शिकस्त तस्लीम की थी। ये ट्वीट, ये जो फेसबुक पोस्ट था, ये आपने खुद किया था? बिल्कुल जी, मेरी मीडिया टीम ने की थी, मैं उससे इनकारी नहीं हूँ, मैंने कभी भी उससे इनकार नहीं किया। दरअसल मसला ये था कि जैसे कि आपको भी पता है कि इस बार ऐसे हुआ कि पूरे मुल्क में सिग्नल नहीं थे मोबाइल के कहीं पे भी। मेरे 604 पोलिंग स्टेशन थे, 1906 के करीब हमारे पोलिंग बूथ थे। इतने बड़ा हलका, ये पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा हलका है, यहाँ पे लोगों से कांटेक्ट नहीं था। ये जो ट्वीट किया गया है ये सुबह के वक्त किया गया था, इलेक्शन की रात में ही। और जब लोग आना शुरू हुए, उन्होंने आगे रुदाद सुनानी शुरू की, लोगों ने बताया कि वो वोट पोल करने गए तो उससे पहले ही उनके वोट पोल हो चुके थे। ऐसे भी पोलिंग, बल्कि इनके अपने गांव में जहां से ये बिलोंग करते हैं, वहां पे एक खातून गई जो कि एक हमारे वफाकी महकमे की मुलाजमा है, बल्कि नादरा से उनका खुद अपना ताल्लुक था। तो जब उन्होंने अपना चेक किया तो उनका वोट ऑलरेडी पोल था। जब उन्होंने शोर शराबा किया तो उनके नाम के ऊपर दूसरी पर्ची काटी गई और उनको दिया गया, कहा कि वो जो पहले पोल हो गया था खैर हो गया, आप एक और ले लें। मतलब ऐसे कई वाकयात ऐसे हुए हैं जो के मरे हुए लोगों के भी वोट पड़ गए हैं, जो बैरून मुल्क लोग हैं उनके वोट भी पड़ गए हैं। आपने जिस तरह से कहा कि 8 फरवरी की रात को आप कह रहे हैं कि आपने ये फेसबुक पे पोस्ट करा और आपकी सोशल मीडिया टीम ने, और आपके कंसेंट से ये पोस्ट हुआ, और जो आपके मुखालिफ है वो कह रहे हैं 2 महीने के बाद आपने ये पोस्ट भी डिलीट कर दी। सो आपको 2 महीने का पूरा अरसा लगा जब तक आपने ये शिकायत सारी जो है आप तक पहुंची, और फिर उसके बाद आपने फैसला किया? बड़ा ये मजाक खेज बात है। ये मेरे भाई जो हैं अगर 2 महीने का साबित कर दें तो मैं ताहयात सियासत छोड़ दूंगा। मैंने नेक्स्ट उसके फौरन बाद जब ये चीजें मुझे पता चली मैंने डिलीट कर दिया, और 13 फरवरी को ठीक इलेक्शन के 4 दिन बाद मैं कौमी अपना इलेक्शन कमीशन चला गया था। वहां पे जाके मैंने अपनी कंप्लेंट फाइल कर दी थी, जिसका रिकॉर्ड मौजूद है, आपके स्टाफ को भी मैंने दे दिया। जी मैंने बिल्कुल वो चलाया भी है, बिल्कुल बाबर साहब। लेकिन उमर अयूब खान साहब कह रहे हैं कि एक तो उन्होंने आपकी इस जो आपने दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन में सबमिट कराई थी उस पिटिशन का जवाब भी उन्होंने दिया, और दूसरी बात ये कि जो डीआरओ के हवाले से जो लेटर उनको भेजा गया है उमर अयूब खान साहब के ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव के हवाले से, जो कि जो बेसिस बनाया जा रहा है जिसमें फेक बैलेट पेपर्स का जिक्र किया गया साजिद महमूद साहब की जानिब से, उमर अयूब खान साहब कहते हैं ये फेक डॉक्यूमेंट है और उस हवाले से भी वो अदालत रुजू करेंगे। मेरा ख्याल है कि ये 10 जुलाई 2024 को इस लेटर की बात गश्त हुई थी और ये मैंने वहां पे पेश किया था। इत्तेफाक से इन्होंने कुछ लोगों के साथ झूठे वादे किए थे जो उन्होंने फिर पूरे नहीं किए। उसी स्टाफ में से वहीं के लोग जो इनके साथ के लोग थे उन्होंने ये लेटर हमें प्रोवाइड किया है। ये लेटर किसी एक जगह पे नहीं है, 10 जगहों पे फॉरवर्डेड है। इसकी फ्रांसिक कराई जाए, जो करना है वो किया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कोई जेली या 2 नंबर काम नहीं किया। इस हवाले से एप्लीकेशन दे चुके थे, बट उसके बावजूद भी रिजल्ट्स जिस तरह के आपके सामने आए आपने उसको तस्लीम किया। बट ये जरूर बताइए कि आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रुजू कर रहे थे जबकि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स ये इलेक्शन पिटिशंस जो है वो देख रहा होता, आपको किसने कहा था ईसीपी जाने के लिए? एसीपी का पहला फोरम होता है एसीपी में जब आप जाते हैं 16 डेज का जो टाइम होता है उस दौरान जब ये बन जाते हैं तो इलेक्शन कमीशन हमें भेजता है ट्रिब्यूनल्स की तरफ। वो होता है हर एक नॉर्मल इलेक्शन में। ये नॉर्मल इलेक्शन नहीं था क्योंकि ये कौन डिसाइड करेगा बाबर साहब कि ये नॉर्मल इलेक्शन नहीं था या एबनॉर्मल इलेक्शन थे? मैं हरीपुर के इलेक्शन की इसलिए कह रहा हूँ कि जो मेरा मुखालिफ है जो इस वक्त सीट पे बैठे हैं और अपोजिशन लीडर हैं, उनके कोऑर्डिनेटर जिन्होंने उनके कागजात नामजदगी जमा करवाए थे वो ही साजिद महमूद 7 तारीख को एक एप्लीकेशन लिखता है जो 9 तारीख को जाके उनको देता है, इलेक्शन कमीशन को भी देता है, डिस्ट्रिक्ट जो हमारे रिटर्निंग ऑफिसर थे उनको भी देता है। उसकी बकायदा वेरिफिकेशन हो चुकी है। 10 जुलाई को जो इलेक्शन कमीशन में जब ये लेटर प्रेजेंट किया गया तो 3 मेंबर्स ने हमारे हक में कहा, उन्होंने कहा कि क्यों ना आपको डी नोटिफाई कर दिया जाए
क्योंकि जीते हुआ भी कह रहा है कि धांधली हुई और बैलेट जली आ गए, और हारे हुआ भी कह रहा है, जिसके बाद इनके इस लेटर को वेरीफाई करने के लिए तकरीबन 15 दिन 16 दिन का टाइम दिया गया। इनको वो टाइम मिल गया और ये भाग के उसके ऊपर स्टे लेने की चले गए। इनको पता था कि अब इस हल्के में दोबारा इलेक्शन होने लगे। अब बाबर साहब ये बताइए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हालिया फैसले के बाद एक नई उम्मीद जागर हुई है आपके लिए, और आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद आपको कोई लग रहा है कि ये फैसला जो है वो अब आपके हक में भी आ सकता है? ये तो किसी अगर बिल्कुल अनपढ़ आदमी से भी पूछें और ये चीजें जब जाके उनको दिखाएं तो वो भी आपको कहेगा कि इधर तो अब तहकीक की जरूरत ही खत्म होगी। अगर मैं किसी पे कोई इल्जाम लगाता तो उस चीज की तहकीक की जाती। एक बंदा खुद कह रहा है कि इस हल्के में जेली बैलेट आ गए हैं, 1 साल का टाइम। वो तो डिनाई कर रहे हैं, अब आप किसको कैसे साबित करेंगे? मैं आपसे यही कह रहा हूँ, 10 जुलाई 2024 को एक लेटर प्रेजेंट किया गया इलेक्शन कमीशन में इनके वकला की मौजूदगी में। पहले उन्होंने अपने साजिद महमूद को मानने से इनकार कर दिया, फिर उन्होंने इस लेटर से इनकार किया। सर लेटर आज भी वो कह रहे हैं फेक है, जो मैंने अभी पहले आपसे इसके लिए ये किसी कोर्ट में क्यों नहीं गए? 1 साल से मेरे खिलाफ जाते, मेरे वकला के खिलाफ जाते, ये जाके कहते कि इन्होंने जेली चीज लाई है और उसको साबित कर दे। राइट, बहुत शुक्रिया बाबर नवाज खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आपके वक्त का सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज बाबर नवाज खान साहब इस वक्त हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने कहा कि और जो लेटर्स जो आपको दिखाए भी हमने टीवी स्क्रीन पे, जो उमर अयूब खान साहब डिनाई कर रहे हैं, बाबर नवाज खान साहब कह रहे हैं कि ये अदालतों का इन्होंने रुख क्यों नहीं किया अगर तो ये लेटर्स जो है वो जाली थे या फेक थे। इसी के साथ ही नाज़रीन बढ़ते हैं एक ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद वापस आएंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब, जो कि धमकी आवेज अब उनका रवैया है, वो अब मशावरत भी सिंध से दरिया निकालने के जो मामला है उस पर मशावरत भी नहीं चाहते। वो कहते हैं ये मामला अब नॉन निगोशिएबल है। लेकिन कल की हुई हुई अहम मीटिंग क्या बता रही है, इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वस्ती पंजाब के सेक्रेटरी जनरल हसन मुर्तज़ा साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। हसन साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हसन मुर्तज़ा साहब, जिस हाई लेवल मीटिंग का अब जिक्र किया जा रहा है जो गुज़िश्ता रोज़ हुई है, जो कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास था दोनों आप जमातों के दरमियान, आप उस इजलास में शिरकत कर रहे थे। हम ज़रूर जानना चाहेंगे क्योंकि एक तासुर ये पैदा हुआ कि बिलावल भुट्टो साहब की हैदराबाद में जो उन्होंने तकरीर की तो उसके बाद शायद वो वजारतों को लात मारने की चूंकि उन्होंने बात की, उन्होंने हुकूमत छोड़ देने की धमकी दी, तो लग रहा था कि अब नून लीग के साथ पीपल्स पार्टी का गुजारा जो है वो मुश्किल नजर आ रहा है। सो कल की जो इजलास से बाहर बात आई वो पावर शेयरिंग के लिए ये सब कुछ किया जा रहा था। बहुत शुक्रिया जी। कल मेरा ख्याल है ये प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन कमेटी की जितनी भी आज तक इजलास हुए हैं, कल पहला इजलास था जिसके बाद मीडिया ब्रीफिंग हुई है और वो मुश्तरका मीडिया ब्रीफिंग थी। उसमें कोई ऐसी चीज का जिक्र नहीं आया जो पावर शेयरिंग की कोई उसमें गुंजाइश रह जाती हो। सो अग्रीमेंट्स का जो तय मामलात हुए थे आप दोनों जमातों के दरमियान, नून लीग को वो याद दिलाए गए हैं। सो नहरों के मामले पर कोई गुफ्तगू नहीं हुई? यकीनन नहरों पे भी बात हुई। आज का इशू ही नहरें हैं। आज तो जहां पे भी आप बैठेंगे, कोई सियासी महफिल सजेगी तो सबसे पहली बात ही जो है वो नहरों से स्टार्ट होती है, पानी के इशू पे बात होती है। यकीनन हुई और उसमें पीपल्स पार्टी ने बिल्कुल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के मौक़िफ़ को दोहराया और उस पे बिल्कुल इस चीज का बड़ा वाज़िया बरमला जिक्र किया कि अगर किसी किस्म का भी कोई गलत फैसला दिया गया या इस मंसूबे को ख़त्म ना किया गया या इस पे फौरी CCI बुला के गुफ्तो शनीद ना हो सकी तो यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए साथ चलना मुश्किल हो जाएगा। बल्कि दूसरी साइड ने आपको क्या यकीन दहानी कराई फिर? देखिए, दूसरी साइड का बड़ा पॉजिटिव जेस्चर था। वो उन्होंने बड़ा वाज़िया कहा कि इस मंसूबे पे कोई अभी तक अमली तौर पर काम नहीं हो सका और स्टार्ट नहीं हुआ और हम यकीन दिलाते हैं कि ये कंसेंसस के अलावा इस पे कोई एक कदम आगे नहीं बढ़ा जाएगा। नहीं, लेकिन हसन साहब इस पे कंसेंसस की गुंजाइश है क्योंकि बिलावल साहब तो कहते हैं अब ये नॉन निगोशिएबल है, इस पे मशावरत भी उनको नहीं करनी। देखिए ये चीजें जो हैं ये मुज़ाकरात के जरिए ही हल होती हैं। हमने अपना आखिर में बता दिया है, अब उनकी तरफ से कोई तजवीज आएगी तो यकीनन हम उसको ये तो देखेंगे कि ये बात कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं।
یا اگر ہم اس کو ختم بھی کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی تو ہم نے بات کے ذریعے ہی ختم کرنی ہے نا کہ آج کے بعد ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے. تو اس لیے سیاست کے اندر یہ گنجائش ہونی چاہیے کہ اس پہ بات جو ہے وہ کرنی ہے. لیکن پھر آپ کو وہ جو حکومت سے باہر نکلنے کی جو دھمکی تھی بلاول صاحب کی، اس پر کہیں نہ کہیں نون لیگ نے آپ لوگ کا اعتماد حاصل کر لیا ہے کہ ایسا نہ کریں. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم اس وہ دھمکی نہیں تھی، وہ ایک حقیقت تھی. دھمکی بلیک میلنگ کے لیے ہوتی ہے، ہم نے دھمکی نہیں دی. ہم نے انہیں کلیئر اپنا فیصلہ سنایا ہے کہ اگر اس طرح سے کیا گیا تو ہم آپ کے ساتھ نہیں چل پائیں گے. اس میں دھمکی والی کون سی بات ہے؟ رائٹ، بٹ حسن صاحب 2024 کی اس ہائی لیول بریفنگ کا حوالہ آج کو نون لیگ جن کے ساتھ آپ لوگ کی ہائی لیول میٹنگز ہو رہی ہیں، وہ خود ہی اور ٹاک شوز میں میرے پروگرام میں عرفان صدیقی صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ 2024 کی وہ 8 جولائی کی جو ہائی لیول بریفنگ تھی جو کہ پریزیڈنٹ زرداری صاحب چیئر کر رہے تھے، اس سے متعلق اس کو جواز بنایا جا رہا ہے کہ اتنے عرصے تک پھر ایک خاموشی پاکستان پیپلز پارٹی نے کیوں اڈاپٹ کی ہوئی تھی. تو آپ سے سوال میرا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو کیا انیشل جو ان کی سپورٹ تھی یا اتنے عرصے تک خاموش رہنے کی وجہ کیا آپ لوگ کو معلومات انکمپلیٹ جو ہے وہ دی گئی تھی، یا پھر جو آپ لوگ کے کنسرنز تھے، جو تحفظات تھے، ان کو شروع دن سے ہی نظر انداز کیا جا رہا تھا؟ نہیں، ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے، نہ ہی کوئی پاکستان پیپلز پارٹی کی ایسی میٹنگ ہوئی ہے جس میں یہ پیپلز پارٹی نے فری ہینڈ دے دیا اور کہ آپ جتنی نہریں مرضی بنا لو یا ایک بنا لو یا دو بنا لو. لیکن وہ بریفنگ تو چیئر کر رہے تھے پریزیڈنٹ زرداری صاحب نا. میٹنگ تو اب دیکھیں کسی چیز کے لیے بھی ہو سکتی ہے. اس میٹنگ میں کئی آف دی ریکارڈ بھی باتیں ہوتی ہوں گی. اگر کوئی بھی ایسی ہائی لیول میٹنگ جس کو آپ کہہ رہے ہیں، اس میٹنگ کے منٹس بھی ہوتے ہیں. وہ منٹس ہی سامنے آ گئے سر، پبلک ہو گئے ہیں وہ منٹس. سر وہ منٹس اگر سامنے لے آئیں تو اس پہ بات کریں گے نا. وہ منٹس سامنے لے آئیں، اس پہ ٹائم رکھیں، اس پہ ہم بات کریں گے. حسن صاحب، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان صاحب بھی چند ڈاکیومنٹس اپنے پاس رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ 7 فروری کو ہی یہ جو کانسینٹ تھا وہ لے لیا گیا تھا، باقاعدہ طور پہ سائن ہوئے تھے دستاویزات، اور یہ جو کنال پروجیکٹ ہے جو کہ ایک کوپریٹ فارمنگ کا جو یہ ایک پارٹ ہے، وہ 7 فروری سے یہ چیزیں چل رہی تھی. پیپلز پارٹی کے اوپر صرف سوال ان سے یہ عائد ہو رہا ہے ان کے اوپر کہ اتنے عرصے تک جو خاموشی اختیار کری رکھی اور پھر اب آ کے جو پبلکلی اس کو ڈیناؤنس کیا جا رہا ہے. اختیار کری رکھی خاموشی کس نے اختیار کی رکھی؟ آج جو اس کا کریڈٹ لینا چاہتے ہیں انہوں نے تو کبھی زندگی میں ایشوز کی بات ہی نہیں کی. ان کے تو ایشوز ہی اور ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پہلی پولیٹیکل پارٹی ہے جس نے اس چیز کو ہائی لائٹ بھی کیا اور اس پہ اپنا موقف بھی رکھا. پاکستان پیپلز پارٹی ہے جس نے پہلے نہروں کے معاملے پہ بات کی ہے. آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی خاموش رہی اور پاکستان پیپلز پارٹی نے تو اس پہ بات ہی نہیں کی؟ سر آپ کے ناقدین آپ کے مخالفین کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کو کیونکہ اب سندھ میں اپوزیشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لوگوں کے ایک غم و غصے کا اور احتجاج کا، مزاحمت کا سامنا ہے، تو اس لیے آ کے اب پیپلز پارٹی ریاکٹ کر رہی ہے، اپوز کر رہی ہے اس کو. ہم ان مخالفین کے ساتھ آج کے مخالف نہیں ہیں. یہ ہم 70-69 سے ان کے خلاف لڑتے آ رہے ہیں. 67 سے جب سے پیپلز پارٹی بنی ہے، یہ اس وقت سے پیپلز پارٹی کے اور -1 کے فارمولے اور فلاں اچھا ہے فلاں اچھا نہیں ہے یہ ہم سنتے آ رہے ہیں. ہر الیکشن کے اندر جی ڈی اے بھی بنتا ہے اور الائنسز بھی بنتے ہیں، منا ملٹری الائنس بھی بنتا ہے. یہ سارے کچھ الائنس ہم نے بھگتے ہوئے ہیں. یہ کوئی آج کے ہمارے مخالف نہیں ہے اور آئندہ بھی شوق پورا کرتے رہیں گے. یہ ان کا جمہوری حق ہے، حسن وہ صاحب کر سکتے ہیں. رائٹ. اور آخری سوال، آج مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ جو وہ کہتے ہیں منرلز بل یا منرلز قانون ہو اس کو بھی مسترد کرتے ہیں اور نہروں کے معاملے کو بھی ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، اور انہوں نے مسترد کر دیا. پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس کو بالکل مسترد کرتی ہے. انہوں نے بڑا واضح کہا ہے کہ اگر یہ منصوبہ چلے گا تو شاید ہم آپ کے ساتھ نہ چل پائیں. اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی کہ حسن مرتضیٰ یہاں بیٹھ کے کسی چیز کی یقین دہانی کرے یا کوئی کلیئرنس کرے. یقیناً اس معاہدے کے
ساتھ ہم نہیں چل سکتے حکومت کے ساتھ. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس پورے معاملے پہ بھی جہاں پہ یہ پورا جو ایک منصوبہ ایسا ہے کہ جو کہ ایک فرکشن کریٹ کر رہا ہے سیاسی جماعتوں کے درمیان، اس کے پیچھے بھی آپ کو لگتا ہے ایسے عوامل کچھ شامل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی محرکات ہوتے ہیں، کچھ ایسی طاقتیں جو ہیں وہ ایکٹیو ہوتی ہیں اور تبھی یہ معاملات خراب ہوتے ہیں. لیکن بالکل اس کو انیشل سٹیجز پہ آ کے یہ کہہ دینا کہ یہ فلاں بندے کی حرکت ہے یا شرارت ہے یا وہ اس کا محرک ہے، وہ مناسب چیز نہیں ہے. مناسب وقت پہ ہم انشاءاللہ تعالی ان عوامل کا، ان محرکات کا یقیناً ذکر بھی کریں گے اور ان کو بے نقاب بھی کریں گے. بہت شکریہ حسن مرتضیٰ صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شکری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.